बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, वॉल्टन अपग्रेडेशन मंसूबे में अहम पेशरफ्त। बोसीदा नाले का पानी नई ड्रेन में शिफ्ट। नाले को बंद करके ग्रीन बेल्ट पार्किंग लॉट में तब्दील किया जाएगा। फिरोजपुर रोड से डिफेंस रोड की जानिब कारपेटिंग का काम 80% मुकम्मल। मेजर मोहम्मद इसाक शहीद फ्लाईओवर की कारपेटिंग की तैयारी भी जारी। वाल्टन नाला हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। वाल्टन रोड पर बोसीदा नाले का पानी नई ड्रेन में शिफ्ट हो गया। नाले के मकाम पर ग्रीन बेल्ट्स और पार्किंग लॉट बनाई जाएंगी। वाल्टन रोड अपग्रेडेशन मंसूबे में अहम पेशरफ्त हो गई। वाल्टन रोड को बंद करके ग्रीन बेल्ट्स और पार्किंग लॉट में तब्दील किया जाएगा। सीबीडी ने फिरोजपुर रोड से डिफेंस रोड की जानिब कारपेटिंग का काम 80% मुकम्मल कर लिया है। दूसरी जानिब कारपेटिंग का काम आइंदा माह मुकम्मल कर लिया जाएगा। मेजर मोहम्मद इसहाक शहीद फ्लाईओवर की कारपेटिंग की तैयारियां भी की जा रही हैं। सीबीडी ने वाल्टन रोड के लिए 15-15 क्यूसिक के 2 पंप्स भी इंस्टॉल कर दिए हैं। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रियाज हुसैन के मुताबिक वाल्टन रोड मंसूबे में शामिल 3 डिस्पोजल स्टेशन में से 2 आइंदा माह फाल हो जाएंगे। यूटिलिटी स्टोर्स पर गरीब को रिलीफ की बजाय तकलीफ। आटे की अदम दस्तयाबी, कीमतें ओपन मार्केट से भी ज्यादा। वफाकी हुकूमत की यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की सप्लाई में अदम दिलचस्पी बरकरार। गरीब तबके के लिए मसाइल बढ़ गए, राशन लेना इम्तिहान बन गया। शहरी यूटिलिटी स्टोर्स पर भी रिलीफ से महरूम हो गए। विफाकी हुकूमत की यूटिलिटी स्टोर्स पर अशियाए खोरोनोश की सप्लाई में अदम दिलचस्पी बरकरार है। यूटिलिटी स्टोर्स पर रोजमर्रा अशिया की कीमतें भी ओपन मार्केट से ज्यादा हैं। कई हफ्ते गुजर गए, यूटिलिटी स्टोर से आटा तक गायब है। गुरबा को बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत मिलने वाली सब्सिडी भी ताहाल बंद है। आमदनी वाले सारिफीन ने विफाकी हुकूमत से मुतालिबा किया है कि महंगाई के इस दौर में हुकूमत यूटिलिटी स्टोर्स पर अशियाए खोरोनोश की दस्तयाबी यकीनी बनाए। नैब लाहौर में खुली कचहरी, मुख्तलिफ फ्रॉड का शिकार सैकड़ों मुतासरीन की शिरकत। डीजी नैब अमजद मजीद औलत ने शिकायत सुनी। शहरियों के मसाइल के हल के लिए मौके पर अहकामात भी जारी किए। नैब लाहौर में माहाना खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। डीजी नैब की खुली कचहरी में हाउसिंग सेक्टर और इन्वेस्टमेंट के नाम पर मुख्तलिफ फ्रॉड का शिकार 200 के करीब मुतासरीन ने शिरकत की। डीजी अमजद मजीद औलख ने फॉर यू रियल ट्रेडर्स स्कैंडल में इंतजामिया के खिलाफ शिकायत पर 50 करोड़ से जायद मालियत के क्लेम मौसूल होने पर इंक्वायरी के अहकामात जारी किए। लाहौर गार्डन इंतजामिया के खिलाफ शिकायत पर डीसी और डीपीओ शेखुपुरा को शिकायत रेफर करने के अहकामात दिए। डीजी नैब ने कहा, नैब वाहिद इदारा है जो खुद एहतसाबी के अमल को अपनाए हुए है। नैब लाहौर ने ख्याबान अमीन सोसाइटी का मुकम्मल सेटलमेंट प्लान तैयार कर लिया है। आखिरी कंप्लेनेंट को प्लॉट मिलने तक नैब आराम से नहीं बैठेगा। आइंदा चंद माह तक तमाम 700 मुतासरीन को फ्लैट या प्लॉट दिलवाने का अमल मुकम्मल करवा देंगे। 700 की तादाद होगी, तो इसकी हमने इंक्वायरी फौरन ऑर्डर कर दी है। इंक्वायरी को हम अपनी पूरी बर्क रफ्तारी से पूरा करेंगे। इसमें जो एक्शन नैब ने करने हैं, इन मुलजमान की ट्रैकिंग के हवाले से, इनके एसेट्स की ट्रैकिंग के हवाले से और इस केस को आगे लेकर चलाने के हवाले से कि इसमें हमने क्या क्या आगे मज़ीद कार्रवाई करनी है, उसको हम बड़ी ज़िम्मेदारी से पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आगे चलाएंगे। और आपको ये नज़र भी आएगा और महसूस भी होगा कि नैब अपने काम में बिल्कुल मुकम्मल तौर पे आपकी सेटिस्फेक्शन के मुताबिक चल रहा है। खुली कचहरी में फॉर यू रियल ट्रेडर्स ग्रो इम्पैक्ट के मुतासरीन ने शिरकत की। ख्याबान अमीन हाउसिंग सोसाइटी, पार्क व्यू हाउसिंग सोसाइटी समेत दीगर मुतासरीन शरीक हुए। मुतासरीन ने नैब के इकदाम पर इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने कहा कि 4 महीने तक हम इंशाल्लाह ताला इसकी जो रिकवरीज जिसकी बनती होगी इंशाल्लाह ताला हम ज़रूर इसको सदैव इसका कुछ ना कुछ लाजमी करेंगे। डीजी साहब ने ये तो यकीन दहानी करवाई है कि इंशाल्लाह ताला 4 माह के अंदर कुछ ना कुछ आपका मसला सॉल्व हो जाएगा। तो हमें भी अब यकीन है इंशाल्लाह ताला कि हमारा मसला भी सॉल्व होता नजर आ रहा है। नैब लाहौर में हर माह के आखिरी हफ्ते में खुली कचहरी का इनेकाद किया जाता है, जहां मुतासरीन को सुना जाता है। उस्मान खादिम कंबो, सिटी 42। सदर नून लीग नवाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज से जापानी सफ़ीर की मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दो तरफा ताल्लुकात के फ़रोग और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज ने जापान के सफ़ीर मिस्टो हिरो से मुलाकात की और मियां नवाज शरीफ का इस हवाले से कहना था कि पाकिस्तान और जापान के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने के लिए पुरअज़्म है। जापान अक़वाम आलम में अपनी मेहनत और लगन से नुमाया है। वज़ीर आला मरियम नवाज का कहना था, पाकिस्तान और जापान के दरमियान दो तरफा तिजारती हुजम बढ़ाने के लिए दिलचस्पी रखते हैं।
تعلیم، صحت اور شہری سہولیات کی بہتری میں جاپان کا پنجاب حکومت سے تعاون لائق تحسین ہے۔ نصیر آباد میں پختون برادری کا اجتماع، شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کے حصول میں رکاوٹیں ختم کرانے پر وزیر داخلہ محسن نقوی سے اظہار تشکر کیا گیا۔ اجتماع میں سینئر نائب صدر پختون کا خیل قوم کمیٹی زاہد خان سمیت حاجی بہادر خان، سابق کونسلر سعید الرحمان نے شرکت کی۔ زاہد خان کا کہنا تھا کہ ڈی جی نادرا نے احکامات دیے ہیں کہ والدین میں سے کسی ایک کا شناختی کارڈ بھی ایکٹیو ہو تو بچوں کا بے فارم شناختی کارڈ بنوا سکتے ہیں۔ ڈی جی نادرا نے تمام دفاتر کو ہدایات کر دی ہے کہ کسی شخص سے امتیازی سلوک نہ برتا جائے۔ زاہد خان نے مزید کہا کہ ڈی جی نادرا نے حکم دیا ہے کہ کسی سائل سے نسلی، زبانی یا علاقائی بنیاد پر امتیاز نہ برتا جائے۔ پاکستان، پاک فوج اور یہ حکومت ہماری ہے۔ پنجاب میں سیاحت کے فروغ کے لیے اہم اعلان، وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر سیاحت کے فروغ اور ترقی کے لیے 26 رکنی اسٹیئرنگ کمیٹی قائم۔ مریم اورنگزیب چیف منسٹر اسٹیئرنگ کمیٹی آن پنجاب ٹورزم پروموشن اینڈ ڈیولپمنٹ کی کنوینئر ہوں گی۔ وزیر اطلاعات اور ثقافت عظمہ زاہد بخاری اور وزیر تعمیر اور مواصلات زہیب احمد ملک ممبر ہوں گے۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر اور MNA افضل کھوکر کمیٹی کے ممبر ہوں گے۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ، سیکرٹری فائنانس، سیکرٹری ٹورزم کمیٹی کے ممبر ہوں گے۔ سیکرٹری تعمیرات، سیکرٹری انفارمیشن اور سیکرٹری P&D، سیکرٹری فارسٹ بھی ممبر ہوں گے۔ سیکرٹری انوائرمنٹ پروٹیکشن اور سیکرٹری ٹرانسپورٹ کمیٹی کے ممبر میں شامل ہیں۔ ابھی آپ کو بتائیں، ورلڈ بینک کے فنڈڈ منصوبوں کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس محکمہ P&D بورڈ میں ڈاکٹر آصف طفیل کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ جائزہ اجلاس میں ورلڈ بینک فنڈڈ پروجیکٹس کے پروجیکٹ ڈائریکٹرز اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں ورلڈ بینک کے تحت جاری پروجیکٹس کی سالانہ کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر نے سالانہ اہداف اور پروجیکٹس پر پیش رفت سے متعلق سیکرٹری P&D کو آگاہ کیا۔ ڈاکٹر آصف طفیل نے پروجیکٹ ڈائریکٹرز کو ورلڈ بینک کی گائیڈ لائن کے مطابق اہداف کے حصول یقینی بنانے کی ہدایات بھی جاری کی۔ سیلیسٹیا IT ٹاور کی رافٹ کی کنکریٹ پورنگ مکمل، CEO CBD پنجاب عمران امین کا NSIT سٹی کا دورہ اور پیش رفت کا جائزہ لیا۔ CEO CBD پنجاب عمران امین نے پاکستان کے سب سے بڑے اور پہلے IT سٹی CBD NSIT سٹی کا دورہ کیا، جہاں پر انہوں نے زیر تعمیر سیلیسٹیا IT ٹاور کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر CBD پنجاب کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ٹیکنیکل ریاض حسین اور ڈائریکٹر مارکیٹنگ وسیم صدیق بھی موجود تھے۔ DC کے مختلف علاقوں میں بارشی پانی کی نکاسی اور صفائی کا جائزہ لینے کے لیے شہر کے دورے، متعلقہ افسران کو انڈر پاسز اور نشیبی علاقوں سے بارشی پانی فوری طور پر نکالنے کی ہدایات جاری کی۔ DC لاہور موسیٰ رضا نے شہر میں صفائی اور بارشی پانی کے نکاس کا جائزہ لینے کے لیے تحصیل صدر کے مختلف مقامات کے دورے کیے۔ CEO MCL شاہد عباس کاتیا، CEO LWMC، CEO ہیلتھ اور DMD واسا اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ DC نے CEO LWMC کو صفائی ستھرائی کے انتظامات بہتر بنانے کی ہدایات بھی جاری کی۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں کورس مکمل کرنے والے 26 سول ججز کو سرٹیفکیٹ تقسیم کرنے کی تقریب رکھی گئی۔ DG جوڈیشل اکیڈمی جسٹس ریٹائرڈ سردار احمد نعیم کا خطاب، ججز میں سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے۔ پنجاب جوڈیشل اکیڈمی میں لاہور سمیت صوبے بھر کے 26 سول ججز کو جنرل ٹریننگ پروگرام کے تحت 6 روزہ تربیت کورس کروایا گیا۔ سول ججز کو فیصلہ لکھنے سے متعلق جوڈیشل اکیڈمی میں 6 روزہ ٹریننگ دی گئی اور کورس کی تکمیل پر ججز کے اعزاز میں اختتامی تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا۔ پاکستان کارپیٹ مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے الیکشن، تمام عہدیداران بلا مقابلہ کامیاب قرار پائے۔ میاں عتیق الرحمان مرکزی چیئرمین کارپیٹ مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن منتخب ہو گئے۔ پاکستان کارپوریٹ مینوفیکچر اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے آفس میں خصوصی اجلاس ہوا، جس میں تمام نو منتخب عہدیداران نے عہدوں کا حلف اٹھایا۔ میاں عتیق الرحمان مرکزی چیئرمین پاکستان کارپوریٹ مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن منتخب ہو گئے۔ دیگر عہدیداران میں زاہد نذیر سینئر وائس چیئرمین، ریاض احمد وائس چیئرمین منتخب ہوئے۔ میری پرائرٹیز یہی ہیں کہ میں اپنی ٹریڈ کے لیے زیادہ سے زیادہ کام کروں
اور اس کی فلاح بہبود کے لیے جتنا بھی میں کر سکتا ہوں پاکستان میں مینوفیکچرنگ زیادہ سے زیادہ اسٹارٹ کروں تاکہ ہم اپنے اس دور میں واپس آ سکیں جہاں پہ ایک پاکستان کا نام تھا. محمود احمد، بلال احمد بٹ، احمد عرفان، محمد جعفر خالد، قمر ضیاء، شیخ عامر خالد، سعید عثمان راشد، علی احمد، سعد الرحمان، فاروق احمد بٹ ایگزیکٹو کمیٹی ممبران ناردرن زون منتخب ہوئے. کیمرامین ٹپو منیر کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42 لاہور. اتحاد ٹاؤن فیز 1 میں پریمیئر انکلیو کی لانچنگ تقریب. چیف آپریٹنگ آفیسر شجاع اللہ خان نے شرکاء کو پروجیکٹ کی افادیت اور مستقبل کے ویژن سے آگاہ کیا. کہتے ہیں 2 سال کا پیمنٹ پلان رکھا ہے، 8 ماہ تک قبضہ بھی دے دیں گے. اتحاد ٹاؤن فیز 1 میں پریمیئر انکلیو کی لانچنگ تقریب رکھی گئی. چیف آپریٹنگ آفیسر شجاع اللہ خان نے شرکاء کو سیل پارٹنرز کے ہمراہ پروجیکٹ کی افادیت اور مستقبل کے ویژن سے آگاہ کیا. شجاع اللہ خان کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ اتحاد ٹاؤن پریمیئر انکلیو 1600 فٹ میں فرنٹ کے ساتھ رائیون پر واقع ہے، جو کہ 400 سے زائد کینال پر مشتمل ہے. اشتہاری کیمپین کے ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ کا کام بھی تیزی سے جاری ہے. ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے 2 سال کا پیمنٹ پلان رکھا ہے، 8 ماہ تک اینڈ ویوز کا بھی قبضہ دے دیں گے اور کمرشل کیٹیگری مکمل فروخت ہو چکی ہے. 28 اکتوبر کو میپ ریوائیول کریں گے. انہوں نے مزید کہا کہ جن سیلز پارٹنرز کی بہترین کارکردگی ہوگی انہیں انعام سے بھی نوازا جائے گا. اتحاد ٹاؤن فیز 2 میں 40% پوزیشن دے چکے ہیں. وجہ سے آج ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ بیسیکلی 400 پلس کنال پہ ہے ٹوٹل. اس کے اندر ٹوٹل جو انوینٹری ہے وہ ریزیڈینشل اور کمرشل ہے. اگر ہم اوور آل دیکھیں تو یہاں پہ ہمارے پاس کمرشل تمام انوینٹری سولڈ آؤٹ ہے، اور اگر ہم ریزیڈینشل پہ جائیں تو وہاں پہ ہمارے پاس 1 کنال اور 10 مرلے 100% سولڈ آؤٹ ہے، اور 5 مرلے کا 50% ہماری سبمٹڈ ہے. جو 5 مرلہ انوینٹری ہے پریمیئر انکلیو کی، اس میں بھی اللہ کے فضل سے ہمارے پاس کوئی انوینٹری ڈیولپر کے پاس کوئی نہیں ہے. وہ ٹوٹل جتنی بھی انوینٹری ہے وہ تمام سیل پارٹنرز کے پاس ہے. مہنگی بجلی اور آئی پی پیز کے ظالمانہ معاہدوں کے خلاف احتجاجی تحریک. جماعت اسلامی کل بیکوال موڑ پر دھرنا دے گی. دھرنے کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس کا انعقاد کیا گیا. مسلم ٹاؤن میں احمد سلمان بلوچ نائب امیر جماعت اسلامی جنوبی لاہور کی میزبانی میں انتظامی کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا. عامر نثار خان انچارج دھرنا نے صدارت کی اور اجلاس میں چودھری محسن بشیر، حسان بٹ، جبران بٹ، سید مستقیم معین، احمد عمیر اور دیگر نے شرکت کی. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.